वजारत सनत और तजारत पाकिस्तान ने गुजरात चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेड एंड इंडस्ट्री के क़याम की मंजूरी दी है। कबल अज़ीं पूरे मुल्क में 9 चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेड एंड इंडस्ट्री कायम हैं। बानी मेंबरान चौधरी मोहम्मद फराज, शेख नसीर अहमद और नासिर जावेद भट्ट ने बताया कि बहुत जल्द एग्जीक्यूटिव बॉडी के इंतखाबात के बाद चैम्बर बाज़ाब्ता काम शुरू कर देगा। गुजरात शहर के ऐसे तमाम ताजर और सनतकार जिनका सालाना टर्नआउट 2 करोड़ रुपए है, वो चैम्बर ऑफ स्मॉल ट्रेड एंड इंडस्ट्री के मेंबर बन सकते हैं। हमारे लिए गुजरात की बिजनेस कम्युनिटी के लिए बहुत अहम लम्हा है और इसके लिए हमने ये जरूरी समझा कि आप लोगों की वसासत से हम गुजरात के लोगों को ये खुशखबरी सुना सके कि गुजरात में एक नए चैम्बर का बाकायदा तौर पर डीजीटीओ ने उसकी मंजूरी दी है और सेक्रेटरी ऑफ कॉमर्स ने वफाक से ये लेटर जारी कर दिया है। और गुजरात में अल्हम्दुलिल्लाह अब एक ऐसा अदारा जिसका नाम गुजरात चैम्बर स्मॉल ट्रेड स्मॉल इंडस्ट्री है वजूद में आ चुका है, जो गुजरात के छोटे सनतकारों और ताजरों के हकूक के लिए आवाज बुलंद करे। इस सिलसिला में हम काफी अरसे से इस कोशिश में थे कि गुजरात में जो स्पेशली छोटे कारोबारी लोग हैं उनकी आवाज किसी फोरम पे नहीं सुनाई दे रही थी। होता ये है कि यहाँ पर जब भी कोई मामलात होते हैं, बड़े बड़े लोग जो है वो अपने मकासद पूरे करते हैं और अदारों को अपने लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जब जरूरत इस चीज की आती है कि एक दरमियाने तबके का कारोबार करने वाला बंदा जो है वो ट्रेड में हो या इंडस्ट्री में हो, उसके लिए मुश्किलात होती है। और उसके लिए क्योंकि गवर्नमेंट के सिस्टम के अंदर ये सहूलत मौजूद थी कि जो छोटे ताजर है और जो सनतकार है वो मिल के एक चैम्बर बना लें, और हमने गवर्नमेंट की सहूलत से फायदा उठाते हुए गुजरात में स्मॉल ट्रेड और स्मॉल इंडस्ट्री के लिए चैम्बर बनाया है। इंशाल्लाह ताला आज से इसका बकायदा आगाज हो गया है। हम इंशाल्लाह ताला 5-10 दिन के अंदर इसका बकायदा तौर पे दफ्तर कायम करके और बकायदा तौर पर गुजरात के सनतकारों और ताजरों के लिए सहूलत की फराहमी के लिए और गवर्नमेंट के साथ उनकी कोऑर्डिनेशन के लिए काम करेंगे। मैं यहाँ पर उन फ्रेंड ग्रुप के तमाम दोस्तों का और बिलखसूस डीजीटीओ का शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने हमारे साथ तावन किया और इस अदारे को बनाने के लिए हमारी रहनुमाई भी फरमाई। मैं बिलखसूस मेंबर बोर्ड रेवेन्यू प्लानिंग FBR डॉक्टर भी साहब का शुक्रगुजार हूँ, जिन्होंने इस चीज़ का मैं आइडिया दिया और इस चीज़ के लिए मैं मोटिवेट किया कि आप इन बड़े बड़े सरमायादार लोगों की से बाहर आए और अपने हकूक के लिए आवाज़ बुलंद करने के लिए एक अलहदा अदारा बनाए। ये डॉक्टर अमीर साहब की रहनुमाई में हमने ये काम शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह 1.5 साल की तगदो के बाद आज हम ये अदारा बनाने में कामयाब हो गए हैं। मैं आप सबको ये यकीन दिलाता हूँ कि ये अदारा होगा ये बिल्कुल गैर सियासी होगा। इसके अंदर किसी किस्म की कोई सियासी एक्टिविटी में हम लोग किसी किस्म की सियासत में इन्वॉल्व नहीं होंगे। यहाँ पे सिर्फ ट्रेड की बात होगी, यहाँ पे सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग की बात होगी और छोटे सनतकारों और ताजरों के हकूक की बात होगी, और इसके लिए हम इंशाल्लाह ताला दिन रात काम करेंगे। मैं जो पहले चैम्बर है उसके बारे में सिर्फ एक बात कहूंगा कि हम और वो नदी के 2 किनारे हैं। अब हमने अपनी तरफ के किनारा है वहां पे हमने फलदार बूटे भी लगाने हैं, हम वहां पे लान भी बनाना है और हमने वो उस साइड को बेहतर से बेहतर करना है और हम सिर्फ बेहतरी के लिए आए हैं। हमारा किसी से कोई मुकाबला नहीं है। हम इंशाल्लाह काम करेंगे और आपको काम करके दिखाएंगे। आपको पता चलेगा कि ये जो अदारा आया है ये सिर्फ काम करने के लिए आया है और इंशाल्लाह ताला काम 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 और हम सिर्फ काम करेंगे और आपको ये तब्दीली नजर आएगी कि इंशाल्लाह ताला इस प्लेटफॉर्म से गुजरात के छोटे सनतकार और ताजर जो है, क्योंकि यहाँ पे कोई बड़ा नहीं है, हम सब एक हैं और इंशाल्लाह ताला हम सब एक रहेंगे, क्योंकि अक्सरियत जो है वो दरमियाने लोगों की होती है, छोटे कारोबार की होती है और बड़े लोग जो है उनका हकूक गज़ब करते हैं। इंशाल्लाह ताला आज के बाद इंतज़ामिया के तावन से जहाँ जहाँ भी प्रॉब्लम होगी छोटे ट्रेड के लिए और सनतकारों के लिए हम उनकी आवाज़ बनेंगे और इंशाल्लाह ताला आपको नज़र आएगा कि थोड़े अरसे में इंशाल्लाह ताला हम उस जगह पर पहुँच जाएंगे जिससे जाके गुजरात के ताजरों और सनतकारों के लिए अदारा जो है वो इंशाल्लाह ताला अपनी मिसाल आप होगा। ये हमारा अपना फैसला था गुजरात में छोटे ताजर के छोटे इंडस्ट्रियल के हालात देखते हुए कि उसकी कहीं पे सुनवाई नहीं होती, उसके लिए ये हमने बनाया, क्योंकि हमें गुंजाइश कानून में मौजूद थी और पहले 9 चैम्बर बन भी चुके हैं जैसा फराज साहब ने बताया। हमने कहा हम भी अपने छोटे ताजर और इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए कोशिश और अल्लाह ताला ने हमें कामयाबी दी है। पाकिस्तान ने जो है ना चैम्बर जो है ना स्मॉल ट्रेडर्स ये अप्रूव की हैं
اب بھی سینٹ سے اس کی مختلف ٹائم پہ مختلف اپروول جو ہے نا وہ آ رہی ہے. ہمارے بھی اس میں کارپوریٹ کلاس ہے لیکن اس کا ایک ٹرن اوور ہے, گورنمنٹ جو ہے نا وہ سیٹسفائی کر رہی ہے. تو انشاءاللہ جیسے ہماری باڈی بنے گی تو تب تک جو ہے نا یہ وہ لیٹر پروف جو ہے نا وہ آ جائے گا. تو اس کے مطابق ہمارے ایگزیکٹو جو بنیں گے وہ کارپوریٹ کلاس میں بھی بنیں گے. فرینڈز گروپ کے رہنما رضوان دلدار چودھری نے اسمال چیمبر کی منظوری پر فرینڈز گروپ کے تمام ممبران کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ یہ ہماری مسلسل محنت کا صلہ ہے. ہمارا یہ پلیٹ فارم مکمل غیر سیاسی ہوگا جہاں صرف مقامی صنعت و تجارت کے فروغ کے لیے کام کیا جائے گا. لوگوں کی ایک ایفرٹ بھی تھی, ایک تو ان کی لگن بھی تھی, اور وہ لوگ بار بار پوچھتے ہوتے تھے کہ کب چیمبر کا پروسیس ہوگا, کب ہم کام کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں یہ فرینڈز گروپ کے جتنے لوگ ہمارے ساتھ چلے تھے, جو ہمارے کینڈیڈیٹ تھے, جن لوگوں نے ہماری سپورٹ کی, جن لوگوں نے ہمارے ساتھ ٹائم لیا اور بڑی بڑی چیزیں برداشت کی, تو ان سب کا پھر ہم فرینڈز گروپ کی طرف سے اپنا شکریہ ادا ان کا کرتے ہیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم کوشش کریں گے انہیں یقین دلائیں. اس طرح انہوں نے فرینڈز گروپ پہ اعتماد کیا ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ ان کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچے گی, اور انہیں پتہ چلے گا یہ جو چیمبر بن رہا ہے یہ چیمبر ایک صحیح چیمبر ہوگا جس میں سیاست کا جو فراز صاحب نے بتایا ہے کوئی رول نہیں ہوگا, اور اس میں رائٹ سب کے ایک جیسے ہوں گے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ واقعی ہی کچھ بہتری آئی. الحاج محمد افضل گوندل نے کہا کہ گجرات چیمبر میں نورا الیکشن کے بعد دوستوں نے درست راستہ چنا. آج یہ معصوم پودا نظر آنے والا ادارہ بہت جلد تناور درخت نظر آئے گا. منڈی بالدین والے نکلے تھے تو اس کے بعد ان کے پاس کوئی قانونی اتھارٹی نہیں تھی کہ ان لوگوں کو جا کے دوبارہ گجرات چیمبر میں واپس لے کے آئیں. وہ بھی لوگ والنٹیئرلی وہ سے لوگ آ جائیں گے, ان کو وہاں رسپیکٹ نہیں ملتی, اتنا انوائرمنٹ نہیں ہے ان کے رسپیکٹ کا. چند لوگوں نے آپس میں مل کے بانٹا ہوا ہے, اس دفعہ میرا بیٹا بنے گا, اس دفعہ تیرا بیٹا بنے گا. اگر اس طرح کے کلچر نہیں رہنا تو وہاں گروتھ کیا ہونی ہے. ہمارے زمانے میں ہم جب سارے وہاں بیٹھتے تھے ہر مہینے میں گنتے تھے اتنے ممبر ہمارے بڑھ گئے, سال میں گنتے اتنے ممبر بڑھ گئے, اتنے ہمارے پیسے بڑھ گئے, اتنی آمدن ہماری بڑھ گئی. اگر ون مین شو اس میں بھی کوئی ہوگا تو یہ بھی فلاپ ہو جائے گا. اس میں ون مین شو نہیں ہوگا, یہ پراپر ایک ادارہ ہوگا, پراپر اس کی بلڈنگ بھی اللہ دے گا ہمیں, اور اس بلڈنگ میں بھی ہمارا حصہ ہے. جو اگر لیگلی ہمیں رائٹ ملے گا تو ہم وہاں بھی جا کے بیٹھیں گے. لیکن ہم کام کرنے کے لیے آئے ہیں, ہم کسی پرانی کہانی کو پڑھنے کے لیے نہیں آئے. پرانا الیکشن ہم نے کیا, 3-3 4-4 کلومیٹر گاڑیاں ہم نے کھڑی کی, فیئر الیکشن. اس کے بعد کبھی چوتھی گاڑی نہیں کھڑی ہوئی, کبھی الیکشن نہیں ہوا. تو جب نورا کشتیاں نورا الیکشن ہوتے ہیں تو اس کے بعد اس کی حیثیت اس ادارے کی ختم ہو جاتی ہے. ہم اس کی ورتھ چاہتے ہیں, اس میں صحت مند کمپٹیشن چاہتے ہیں, اس میں ملک کے لیے ترقی چاہتے ہیں. ملک کی اکانومی جو زمین پہ گری ہوئی ہے ہم اس کو سارے مل کے اپنے حصے سے اٹھانا چاہتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ہم لوگ کام کریں گے تو غریب لوگوں کو روٹی ملے گی, ہم لوگ کام کریں گے تو ملک کو ریونیو ملے گا, ہم لوگ کارخانے ہمارے ترقی کریں گے, ہماری تجارت ترقی کرے گی, ہمارے ملک کو فائدہ ہوگا. یہ سارے لوگ وائز لوگ ہیں, تجربہ کار لوگ ہیں. ابھی بے شک معصوم حالت میں آپ کے سامنے کھڑے ہیں, یہ جس سٹیج پہ بھی ہیں یہ چند دنوں تک ہر روز ترقی کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے, ہر روز خود ترقی کریں گے اور ملک کو ترقی کرائیں گے. اس بحران میں ملک کو ہم نے نہیں چھوڑنا. میرا بھی کوئی سمال یا لاج سے تعلق نہیں, میرا ایک کاز سے تعلق ہے. یہ کاز ہے ملک کی ترقی کی, یہ کاز ہے امپلائمنٹ کی, یہ کاز ہے ریونیو کی, یہ کاز ہے خوشحالی کی. اگر اس کاز کے لیے ہم نے کام کرنا ہے تو پھر سارے ہم ٹوگیدر ہیں. اس میں سے بھی کوئی ہمارے ساتھ مل کے کام کرنا چاہے تو ہمیں کوئی انکاری نہیں ہے. لیکن اگر اس طرح کا استحصالی کلچر ہوگا تو وہ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے یہاں ہمارے ادارے میں موجود نہیں ہوگا. یہ سارے اس کو بنانے سے بڑے عرصہ دراز سے تجسس تھا ان کو کہ ہم ایک ادارہ ایسا بنائیں, مثالی ادارہ بنائیں, تاکہ اس طرح کے استحصالی کلچر کے لوگوں کو شرم آئے کہ جب کاروباری لوگ اکٹھے بیٹھتے ہیں تو ان کی ایک کمیونٹی ہوتی ہے, ان کا ایک کلچر ہوتا ہے, ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کام کرنے کا. شفقت سے دیکھتے ہیں اور ایک ماحول بناتے ہیں. جب چیمبر کا کلچر نہیں, کلب کا کلچر نہیں, بیٹھنے کا کلچر نہیں, وہاں استحصالی کلچر سارے مل کے وہاں یہاں بھی بیٹھ جائیں گے, ہمارا بھی وہ اشر ہوگا. ہم انشاءاللہ اس کو گجرات میں مثالی ترقی کے لیے پلیٹ فارم مہیا کریں گے. جو لوگ ہمارے ساتھ ممبرشپ پہ آئیں گے وہ ایک ہی سال کے اندر پرائڈ فیل کریں گے کہ یہ لوگ کام کرنے کے لیے آئے ہیں اور ان لوگوں نے ملک کے لیے کام کر کے دکھانا ہے. انشاءاللہ ہم ملک کی ترقی کے لیے ایک اکائی بننا چاہتے ہیں. آپ ہمارے لیے دعا کریں. ہم سارے لوگ مخلص نیک نیت ہو کے اس پلیٹ فارم پہ آئے ہیں. اس موقع پر فرینڈز گروپ کے عرفان صفی, شیخ سلیم, احتشام دلدار چودھری, امجد مجید بٹ, عاطف منور لکی, ثناء اللہ بٹ, چودھری شہزاد انور, شفیق الرحمان بٹ, یاسر بٹ ایڈوکیٹ, چودھری صغیر, شعیب ذکی بھی موجود تھے. سید عابد علی, جرنلسٹ, گجرات.